माँ होना ज़रूरी नहीं। तसनीफ़ हैदर। क्या आपको नहीं लगता कि हमारी ज़िंदगियों में औरतों के तसव्वुर का वो खाना बिल्कुल सियाह है, जिसमें हमारी माँ, बहन या कोई भी ऐसी मुक़द्दस औरत अपनी तमाम तर जिनसी ज़रूरतों और जिस्मानी हिस्सों के साथ मौजूद हो? वो कौन सा वक्त था जब हमने उन औरतों की ज़िंदगी के वो मसाइल सुने थे जो उनके जहनों पर बोझ की तरह लदे रहते हैं? मिसाल के तौर पर, जितनी आसानी से आपकी बीवी आपको ये बात बता सकती है कि उसके पिस्तान छोटे हैं और उसे ये बात पसंद नहीं, क्या आपकी माँ या बहन इस मसले का इजहार आपके सामने कर सकती हैं? अगर नहीं, तो यकीनी तौर पर आप इस मामले को कितने ही शर्म और झिझक, मसलहत या रिश्ते का लिबादा उड़ाएं, ये बात आपके लाशऊर ने तस्लीम कर ली है कि आपकी माँ या बहन वो औरत नहीं है जो दूसरी औरतें हुआ करती हैं। होने को हमें उनसे बेइंतहा मोहब्बत है, हम उनकी खुशियों और गमों का ख्याल रखना चाहते हैं, मगर क्या हम चाहते हैं कि हमारी माएँ सोसाइटी में दूसरे मर्दों के साथ उतनी ही आसानी से दोस्ती करें, गुफ्तगू करें या फिर चैटिंग या कॉलिंग कर सकें, जैसी कि हम दूसरी लड़कियों या औरतों के साथ करना चाहते हैं? आमतौर पर हमारे समाज में ये फ़िक्रा शर्म दिलाने का मुजर्रब नुस्खा समझा जाता है कि तुम जिस औरत को गलत निगाह से देखते हो, वो भी किसी की माँ, बहन या बेटी है। ये फ़िक्रा बताता है कि आप औरत को इन मदारिज की थैलियों में लपेट कर कैसे उसकी अपनी ज़ात से उसे अलग करते हैं, और शर्म के फ्रीज़र में डालकर उसे एक ऐसा सर्द तरीन नुक्ता बनाना चाहते हैं जिसमें औरत नाम के लफ्ज़ की कोई हरारत मौजूद न हो। हमें शर्माना किन बातों से चाहिए? इस बात से कि हम अपनी या दूसरों की शनाख्त को दबा रहे हैं, या फिर इससे कि हम उनकी शनाख्त को तस्लीम कर रहे हैं? मैं एक लोअर मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स हूँ। आप कह सकते हैं कि मेरी फैमिली एक ऐसी सतह पर तैरती है जिसकी समाजी, मुआशी और इल्मी हैसियत बहुत ज़्यादा अहम नहीं समझी जाती, और हम खुद को तरक्की के रास्तों पर ले जाने की ख्वाहिश रखने वाले कुछ भाई बहन हैं जिनमें सबकी सोच एक जैसी नहीं। मुमकिन है कि मेरे इन जुमलों से जो मैं इस मजमून में लिख रहा हूँ, मेरे भाई या बहन इख्तलाफ करें, मगर मुझे ये पूछने में ना तो किसी किस्म की जिनसी लज्जत हासिल होती है और ना कोई शर्म वर्म आती है कि आखिर औरत को माँ, बहन या बेटी समझना इतना ज़रूरी क्यों है, बजाय एक औरत समझने के। हज़ारों साल से हमने एक नफसियाती कर्ब का गिलाफ ओढ़ रखा है, और वो नफसियाती कर्ब ये है कि जब कभी हमारी करीब तरीन औरतों को, जिन्होंने हमें जन्म दिया है, उनके जिनसी मामूलात या जिस्मानी मसाइल का जिक्र होगा, तो हमारे मुंह लाल हो जाया करेंगे, कनपटियां सुर्ख और माथे पसीनों से तर होंगे। हालांकि ये सब खोखली बातें हैं। शर्म हमारी सोसाइटी में इतना ही कॉम्प्लेक्स मसला है जितना कि तकदीर। जैसे हम तकदीर को साबित करने में नाकाम रहते हैं, शर्म की भी कोई खुली ढली तारीफ हमारे पास मौजूद नहीं है। मैं इस समाज में रहकर देखता हूँ कि औरतें अपने नाम, फ़ोन नंबर, अपनी तस्वीरों, आवाज़ और बदन सभी का पर्दा करती हैं। वो औरतें तो खैर बहुत से सेकुलर जहनों की जानिब से बहुत हमदर्दियों और गुस्से को सहती सुनती हैं, जो बुर्क़े पहनती हों, स्कार्फ में ढकी रहती हों या फिर घर घुसनी हों। मगर उन औरतों का क्या जो आम तौर पर खुले जहन की समझी जाती हैं, फिर भी इस बात के खौफ में मुब्तला रहती हैं कि उनका नाम, नंबर या आवाज़ अगर एक मखसूस दायरे ताल्लुक़ से बाहर निकले तो वो बदनाम हो सकती हैं। शर्म और बदनामी की ये एक ऐसी सीढ़ी है जिस पर से उतरते ही समाज के सांप हुंकारते हुए उनकी जानिब बढ़ेंगे और उन्हें ज़बरदस्ती ज़िंदगी की गेम से बाहर धकेल दिया जाएगा। ज़रूरी है कि अब इस क्लीशे को सुलझाया जाए और समझा जाए कि औरत कोई भी हो, उसकी जिनसी ख्वाहिश को मसलूब करना या उसे अपने ही जिस्मानी हिस्सों से शर्म दिलाना एक निहायत वाहियात और पत्थरों के ज़माने वाला तरीक़ाकार है। एक औरत ने बातों ही बातों में मुझे बताया कि वो नहाते वक्त अक्सर अपने बदन से नज़रें चुराती है, और पिछले 22-25 बरसों से उसका ये मामूल है कि वो खुद को आईने में भी नंगा देखना पसंद नहीं करती। जहाँ आईने से इतना खौफ हो, वहाँ औलाद से डर क्यों न लगेगा? दरअसल जब हम सोचते हैं कि हमें अपने बदन के किसी मखसूस हिस्से को इतने लोगों से छुपाना है, तो हम ये बात फ़र्ज़ कर रहे होते हैं कि हमारे बदन का ये मखसूस हिस्सा हमारे लिए उलझन और बखेड़ों का बायस है। जो चीज़ जितनी ज़्यादा छुपी रहेगी, उतना ज़्यादा उसको देखने की आदत और जानने और समझने की आदत ख़त्म होती जाएगी। ऐसी जगहों के नाम और उनसे मुंसलिक बीमारियों तक से हमें चिढ़ होगी, खौफ आएगा और एक किस्म की कराहत भी पैदा होगी। मिसाल के तौर पर, अगर हमें मालूम हो कि हमारे दरमियान मौजूद किसी शख्स को बवासीर है, तो हम या तो हंसते हैं या फिर हमारा रद्द अमल इस मखसूस तर्ज अमल के तौर पर ज़ाहिर होता है कि हम उस जगह पर बैठने से भी घबराते हैं जहाँ वो शख्स बैठ चुका हो। इस बीमारी के ताल्लुक से तरह तरह के तवाहुमात गढ़ लिए जाते हैं, नित नई बातें फैलती हैं
اور بہت سی غیر ضروری نفسیاتی الجھنیں بیمار کے ساتھ ساتھ سماج کے دوسرے لوگوں پر بھی حاوی ہو جاتی ہیں۔ ایڈز جب نیا نیا متعارف ہوا تو یار لوگوں نے کیسی کیسی باتیں بنائیں۔ آج بھی کم علم معاشروں اور لوگوں میں اس کے تعلق سے ایک قسم کی گھن اور عجیب طرح کا خوف دکھائی دے گا۔ یہ کوئی ایسی باتیں نہیں جنہیں ہم نہ جانتے ہوں، بس مسئلہ اتنا ہے کہ ہم ان پر گفتگو کتنی کرتے ہیں اور اس گفتگو کی اہمیت کو کس قدر سمجھتے ہیں۔ کسی عورت کو ماں بنا دینے کا کیا مطلب ہے، اسے ہمیں سمجھنا ہوگا۔ جب ہم ایک پروسیس کو تعریفی نگاہ سے دیکھنے لگتے ہیں تو یہ طے ہو جاتا ہے کہ اس کے خلاف اگر کہیں کوئی طریقہ نظر آیا تو ہم اس کو نہ صرف برا اور غلط سمجھیں گے بلکہ اس کو ناجائز، حرام اور ایسے الفاظ سے بھی نوازیں گے جس سے یا تو سامنے والے کی زندگی خود دوبر ہو جائے یا پھر ہم یہ فریضہ خود انجام دے کر اس کی غلیظ زندگی کو ایک بھیانک نتیجے تک پہنچانے میں کامیاب ہوں۔ مثال کے طور پر دو عورتیں ہیں، ایک شادی کے بعد سماج کی مرضی کے ساتھ حاملہ ہوتی ہے اور دوسری اس کے بغیر۔ ہم اس دوسری عورت کو کسی قسم کا سماجی درجہ دینے کے لیے تیار نہیں، اسے طوائف، بے حیا، رکھیل اور نہ جانے کس قسم کے الفاظ سے نوازیں گے جس میں ماں نام کی کوئی چمک اور چاندی کے ورق سے لپٹی ہوئی نفاست دور تک بھی دکھائی نہ دے گی۔ میں ان سماجی ضابطوں کی مخالفت کرتا رہا ہوں جن میں کوئی ایسا جمایا ہوا طریقہ موجود ہو جس کے الٹ ہونے والا کوئی بھی عمل ہمیں حرام یا ناجائز نظر آئے۔ ظاہر ہے ہم دوسری عورت کو پیٹ سے ہونے کے باوجود ماں کا تقدس عطا نہیں کرتے، لیکن اسے نظروں سے گرانے کے بجائے ہمیں شادی کے بعد ماں بننے والی عورت کی تقدیس پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ ایک عورت اپنی مرضی سے ایک شخص کو چنتی یا اپنے خاندان کے دباؤ میں آ کر، مگر جب وہ پریگننٹ ہو جاتی ہے، ایک بچے کو جنم دیتی ہے، تو ہم اسے ماں کا ٹائٹل بخشتے ہیں۔ یہ ٹائٹل کیوں دیا جاتا ہے؟ دراصل یہ ایک ڈیوٹی کا نام ہے۔ جو عورتیں اس ڈیوٹی میں اپنے عورت پن یا انسان ہونے کی وجہ سے ناکام ہو جاتی ہیں، انہیں بھی ہماری سوسائٹی حیرت سے دیکھتی ہے اور ان پر فتوے لگاتی ہے۔ ایسی خبریں کس نے نہیں دیکھی یا سنی ہوں گی جس میں ان عورتوں کو جو اپنے بچوں سے اس قسم کے لگاؤ کا اظہار نہ کر پانے کے سبب انہیں چھوڑ دیتی ہیں یا ان کے ساتھ کچھ جرم کر بیٹھتی ہیں، ہمارا نیوز رپورٹر لان تان کر رہا ہوتا ہے۔ ان خبروں پر ایک ماں ایسی بھی یا ماں کے بھیس میں ڈائن کی خونی لائنیں چسپاں کی جاتی ہیں۔ ان بلا وجہ کی ذمہ داریوں سے عورت کو آزاد کرانے کی فکر پر بات ہونی چاہیے، یعنی یہ کہ کیا کوئی عورت کسی اولاد کو ایک لڑکے یا لڑکی کی صورت میں دیکھ سکتی ہے، ایک آزاد، الگ اور اس کے بھرپور تشخص کے ساتھ، نہ کہ اس درخت کے طور پر جسے اس نے پانی دے دے کر سینچا ہے، اور نہ ہی اس کامیاب ہوتی یا ٹوٹتی ہوئی توقع کے طور پر جو اس نے کسی دوسرے انسان سے لگا رکھی تھی۔ میں نے کسی ماہر نفسیات کے مضمون میں یہ بات پڑھی تھی کہ عورتوں کی سب سے بڑی رقیب ان کی بہوئیں ہوا کرتی ہیں۔ حالانکہ سرسری طور پر دیکھنے سے یہ ایک مزاحیہ فقرہ معلوم ہوتا ہے، مگر یہ ایک اہم نقطہ ہے۔ ماں ہمارے ہاں ایک سروس سینٹر کا نام ہے۔ مرد قدرتی طور پر تو ویسے بھی بچہ پیدا کرنے، دودھ پلانے جیسی ذمہ داریوں سے آزاد تھا ہی، اس کے اس شاندار خطاب نے اسے ان تکلیفوں سے بھی راحت دلا دی جو ایک عام عورت کے سر پر اچانک ماں بنتے ہی ٹوٹ پڑتی ہیں۔ ماں بچے کا پوری طرح خیال رکھتی ہے اور اسے لاشعوری طور پر یہ دھوکہ ہو جاتا ہے کہ جس فرد کی پرورش وہ کر رہی ہے اس کا پورا کنٹرول اسی کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، اس کی پوری ذات اسی سے وابستہ ہونی چاہیے، اور یہ توقع اس شاندار خطاب کے مقابلے میں پیدا ہونا عین فطری اور نیچرل ہے، اور ایسا ہوتا ہی ہے۔ اسی وجہ سے جب عورتیں خاص طور پر اپنے لڑکوں یا عمومی طور پر اپنی اولادوں کی زندگی میں کسی دوسرے شخص کو آتا ہوا دیکھتی ہیں تو ان کی جاسوسی سے لے کر نگرانی، ڈانٹ ڈپٹ، رقابت اور جھگڑوں تک کی سچویشن پیدا ہونے لگتی ہے، اور اس میں عورتیں غلط نہیں ہوتی۔ 15-20 سال یا اس سے بھی کئی زیادہ برسوں تک ایک شخص کو اپنی دولت یا میراث سمجھنے کے بعد یہ محسوس کر پانا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اب اسے کوئی اور خرچ کرے گا یا اس پراپرٹی پر اب آپ کا نام نہیں لکھا ہے۔ ان مسائل کو اجاگر نہ کر پانے والی ہماری سوسائٹی بعد میں اس قسم کے چٹکلے نما حقیقت پسند فقرے گھڑتی ہے کہ عورت ہی عورت کی سب سے بڑی دشمن ہوا کرتی ہے۔ لیکن ایسا کیوں ہوا، اس کی طرف توجہ دینے کو ہم بالکل بھی اہم نہیں سمجھتے اور نہ ہی مستقبل میں سمجھنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ عورت کا عورت ہونا کافی ہونا چاہیے، جبکہ ماں بنا کر ہم اس کی صنفی کشش اور ضروریات کو دبانے کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے والدین کو ان کے ناموں کے ساتھ بلائیں تاکہ ہم میں یہ احساس باقی رہے کہ وہ ایک آزاد فرد ہیں، نہ کہ ہماری زندگیوں کے ذمہ دار اور ٹھیکیدار۔ وہ بس ایک ایسے قدرتی مرحلے سے گزر کر ہمیں دنیا میں لانے کے ذمہ دار ہیں جس میں ان کی اپنی مرضی اور دلچسپی بھی شامل تھی۔
ماں ہونا یا ماں بنا دیا جانا دراصل عورت کی کہانی میں ایک قسم کا کیتھارسس پیدا کرتا ہے، جس کی انتہا احمقانہ توقعات، عجیب و غریب منطق اور فرسودہ سماجی تکنیک کو نہ چاہتے ہوئے بھی قبول کر لینے تک جا پہنچتی ہے۔ جب آپ بطور فرد کسی چیز کی مخالفت یا موافقت کا اعلان کرتے ہیں تو آپ کا سماج سب سے پہلے اسی جذباتی سیڑھی پر بیٹھا ہوا نظر آتا ہے جسے آپ ماں کہتے ہیں، اور کسی بھی عورت کو ایسا غیر جمالیاتی اور غیر دلچسپ کام سونپ دینا ہماری سوسائٹی کا بہترین مشغلہ ہے۔